جو شخص نماز پڑھ کے ذکر کرتا ہے جو اللہ کے رسول نے کیا اللہ اکبر پھر تین مرتبہ پڑھا استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ اللهم انت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام رب أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير آية الكرسي پڑھی 33 مرت سبحان الله 33 مرت پر الحمد لله 34 مرت پر الله أكبر خربوں کی تعداد میں فرشتے زمین پر اترتے ہیں تین دعائیں کرتے ہیں اللهم اغفر له اے اللہ اسے معاف کر اللهم ارحم اے اللہ اس پر رحمت کی برکہ برسا دے اللهم تب علی اے اللہ اس کی توبہ کو قبول فرمائے